ابھی کوئی دس ایک مہینے سے تو آئی ٹی کا چارج میرے پاس ہے. مجھے یہ پتہ ہے کہ ہم اسٹیپ وائز مختلف چیزوں کو آٹومیٹ کریں. جیسے آپ کو پتہ ہے پہلے ہم نے اے ٹی ایم کے پیمنٹس کو لائے, اسی طرح ویریفیکیشن جو ہے ہم نے آن لائن کر دی, اس کے بعد ہم نے یہ این ٹی ایم جو ہے یہ آن لائن رجسٹریشن موجود تھی, سیل ٹیکس کر رہے ہیں. اس کے بعد ہمارا اگلا اسٹیپ یہ ہے کہ آپ انکم ٹیکس ریٹرن جو ہے وہ اپنی موبائل ایپ سے موبائل فون سے آپ لوگ یوز کر سکتے ہیں. تو یہ ہم اسٹیپ وائز, دس از دا پروسیس آف آٹومیشن جو ہم آپ کو یاد ہوگا, مجھے یقین ہے کہ آپ اکتوبر میں ہماری